بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بولنا بھی ہے بولنا پلیئرز کو شاہد بھائی اکثر بولتے ہیں کہ ہم کرکٹرز کو بولنا نہیں آتا بٹ تھینک یو ویری مچ. پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا آپ لوگوں کا کہ یہاں پہ انوائٹ کیا مجھے اس ایونٹ پہ. سلمان بھائی کا شکریہ کہ انہوں نے مجھے اپروچ کیا. کل میری کوشش ہوتی ہے کہ جب بھی کبھی اس طرح کے ایونٹس ہوں کسی بھی یونیورسٹی یا اسکول کالجز میں تو کوشش ہوتی ہے کہ وہاں پہ جائیں کیونکہ کرکٹرز کو بہت فالو کیا جاتا ہے. اسپیشلی پاکستان میں یوتھ جو ہے وہ بہت فالو کرتی ہے تو کوشش کرتے ہیں کہ جا کے ان کے ساتھ انٹریکٹ کریں. ڈیفینیٹلی پاکستان کی وجہ سے ہیں. پاکستان نے ہمیں نام دیا, پہچان دی دنیا بھر میں. کوشش کرتے ہیں کہ جہاں بھی جائیں پاکستان کے لیے اچھا نام پیدا کریں. کوشش کرتے ہیں کہ اپنے کسی فیل کسی عمل سے کوئی ایسا ایکٹ نہ کریں کہ ہم پاکستان کے لیے کوئی بدنامی کا باعث بنیں. آپ لوگوں کا یوتھ کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ اس طریقے سے ہمیں سپورٹ کرتے ہیں فالو کرتے ہیں. آپ لوگوں نے آگے پاکستان کو لے کے جانا ہے لے کے چلنا ہے. امید رکھی کہ ہماری جو 50% پاپولیشن ہے وہ یوتھ ہے. جن کرائسس سے ہم گزر رہے ہیں آپ سب کو پتہ ہے. ہمیں میں کوئی پولیٹیشین تو ہونے کے ڈیٹیل میں جاؤں بٹ آئی فرملی بلیو کہ آپ لوگ ہی ہیں جو ہمیں ان سچویشن سے نکال سکتے ہیں. بٹ آپ لوگوں کو ہارڈ ورک کرنا ہوگا. ہمارے یہاں میں بھی جب بچہ تھا تو مجھے بھی سراؤنڈنگ سے یہی سبق کیا میسج ملتا تھا کہ یہاں سفارش چلتی ہے. اسپیشلی میں اپنے پروفیشن کی بات کروں گا تو کہتے تھے کہ یار غریب کے بچے کو سچی بات دے گا سفارش نہیں ہوگی یا سب سفارشی چلتے ہیں. تو میں آج آپ کے سامنے کھڑا ہوں. میں بھی ایک مڈل کلاس فیملی سے ہوں. بالکل میرا باپ بہت بڑا وہ اپنی محنت سے اللہ نے جو عزت دی اپنی محنت ماں باپ کی دعاؤں کے بعد یہاں پہنچا. تو میسج آپ کو یہی دینا چاہوں گا کہ کبھی بھی اپنے اندر نیگیٹیوٹی نہ پیدا ہونے دیں. یہ ایسی چیز ہے جو آپ کامیابی کی راہ پر فیلئرز آتے ہیں لائف میں ایسے ٹف ٹائم آتے ہیں. کئی دفعہ مجھے بھی لگا کہ شاید میں نہیں پہنچ پاؤں گا جہاں اپنی منزل ہے جہاں جانا چاہتا ہوں. بٹ میں نے ہارڈ ورک کیا کبھی نیگیٹیوٹی کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیا. کئی دفعہ ٹرائلس میں مجھے بھی لاسٹ مومنٹ پہ نکال دیا گیا. ایک دفعہ مجھے کٹ بیگ اٹھا کے گھر بھجوا دیا گیا تھا کہ یار تم نہیں کھیل سکتے. یہ ساری چیزیں ہر کسی کی لائف میں آتی ہیں بٹ آگے وہی جاتا ہے جو ان ساری نیگیٹیوٹیز کو ان ڈیفیکلٹیز کو اوور کم کرتا ہے اور اپنی ابلٹیز پہ چاہے جس بھی پروفیشن میں ہوں. میں کرکٹ کی بات نہیں کر رہا, کسی بھی پروفیشن میں جانا چاہے اگر آپ کا اپنے ڈیفینیٹلی بینگ اے مسلم ہمارا اللہ تعالیٰ پہ ایمان تو ہے. اس کے بعد کامیابی کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ کا اپنے اوپر بلیو ہونا چاہیے اپنی ابلٹیز پہ بلیو ہونا چاہیے. اگر آپ وہ رکھیں تو ہم شور کی ان شاء اللہ زندگی میں آپ کو بہت ساری کامیابیاں ملیں گی. شکریہ ایک بار Thank you so much. Thank you.